أنفسكم وأهليكم نارا. وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. قابل تعظيم جملہ حاضرین اجتماع جمعۃ المبارک، گزشتہ جمعہ مبارکہ میں حشر کے مراحل میں سے پہلے مرحلے کا ذکر کیا گیا، اور اس دنیا کی زندگی کو اللہ رب العزت نے فانی بنایا ہے، باقی زندگی آخرت کی زندگی ہے، اور یہ دنیا دار العمل ہے، اور مرنے کے بعد آدمی جس آخرت کی طرف جاتا ہے، جس جہان کی طرف جاتا ہے، اس کا نام دار الجزا ہے. دار العمل عمل کرنے کا جہان ہے، اور دار الجزا ان اعمال پر جزا یا سزا کا وہ جہان ہے. تو بندہ اس دنیا میں جو وقت مقرر ہے وہ گزارنے کے بعد پھر اس جہان کی طرف جاتا ہے، جہاں دار الجزا کی کیفیتیں اس کے سامنے آتی ہیں. اگر اعمال اچھے ہوں گے تو اس کی جزا ملے گی، اعمال اچھے نہیں ہوں گے تو ان اعمال کے مطابق وہاں سزا ملے گی. اس دار العمل میں رہتے ہوئے رب ذوالجلال نے آخرت کے جہان کو بہتر بنانے کے لیے ایک ایسا راستہ انبیاء کرام کے ذریعے سے اپنے بندوں کو دکھایا کہ جس راستے پر چل کر بندہ دائمی زندگی اور ہمیشہ رہنے والی زندگی کو بہتر بنا سکتا ہے. پچھلے جمعہ مبارکہ میں حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث شریف میں نے آپ کے سامنے عرض کی تھی کہ حضور نے فرمایا کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یعنی کھیتی میں جو بیج بویا جاتا ہے وہی فصل کاٹی جاتی ہے. تو اس حدیث شریف میں ایک جامع مضمون موجود ہے
کہ دنیا کی زندگی کی مثال کھیتی سے دے کر یہ بات سمجھا دی گئی کہ اس دنیا کے جہان میں ایسے بیج بو جاؤ کہ جب فصل کاٹنے کا وقت آئے تو جو کسان محنت کرتا ہے کھیت میں، وقت پر بیج بوتا ہے، وقت پر پانی دیتا ہے، وقت پہ کھاد ڈالتا ہے، نگرانی کرتا ہے، اور جب وہ اس کا پھل اٹھا کر اپنے گھر میں واپس لاتا ہے تو کھیت کی آبیاری کے لیے جتنی بھی اس نے تکلیفیں کی ہوتی ہیں وہ ساری اس کو بھول جاتی ہیں، اور اس کو جو جنس گھر میں اٹھا کے لاتا ہے، گندم بھر بھر کے بوریوں میں لائے گا، منجی کی فصل ہے تو وہ بھر بھر کے لا رہا ہے، کوئی باغ لگایا ہے تو اس کا پھل توڑ کر جب لاتا ہے تو سردی کی چھٹی ہوئی راتوں کے اندر جب وہ پانی لگاتا تھا، ساری دنیا ہیٹر لگا کر انگیٹھیاں بنا کر آگ سینک رہی ہوتی تھی، اور نرم اور گرم بستروں میں سردی سے بچاؤ کا سامان کر کے آرام کر رہے ہوتے تھے، ان کی نسبت وہ جو راتوں کو نیند قربان کر کے پانی بھی لگاتا تھا، نگرانی بھی کھیت کی کرتا تھا، وقت پہ آبیاری، وقت پہ بیج بونا، وقت پہ کھاد ڈالنا، اس کی نگہداشت اور نگہبانی کے لیے وقت نکالنا، وہ جب فصل اٹھا کے اپنے گھر میں لاتا ہے تو جتنی بھی تکلیفیں اس نے اس دور میں اٹھائی ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری تکلیفیں، وہ دکھ اس کے راحت کے اندر بدل جاتے ہیں۔ اس دنیا کی زندگی کی مثال ایسے ہی ہے، کیونکہ حضور نے جب تشبیہ دی تو تشبیہ دینے میں کوئی حکمت تھی، تو فرمایا الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ آج سردی میں نرم گرم بستر چھوڑ کر صبح کے وقت اٹھنا طبیعت پر بڑا ہی گراں گزرتا ہے، بہت بوجھل ہوتا ہے، دل حوصلہ نہیں پاتا، مگر جب کسان کے پیش نظر یہ بات ہوتی ہے کہ پو اور ماگ کی راتوں میں اگر میں پانی نہیں لگاؤں گا، رات کو ڈیوٹی نہیں دوں گا، سردی برداشت نہیں کروں گا، یہ ساری تکلیفیں نہیں اٹھاؤں گا، کھاد کے جو تھیلے ہیں اپنی کمر اور پشت پہ اٹھا کے نہیں لے جاؤں گا، زمین میں کسی لے کر اور یہ تمام معاملات نہیں کروں گا تو میرے پاس فصل کیسے ہوگی؟ وہ پھر اپنے آرام کو بھی قربان کرتا ہے، سردی اور گرمی کی بھی پرواہ نہیں کرتا، شدت کی گرمی ہو اور آسمان سے آگ برس رہی ہو تو کسان تو اس وقت بھی آپ کو کھیت میں کام کرتا ہوا نظر آئے گا، سردی اور گرمی کی پرواہ کیے بغیر وہ مشقت اٹھاتا ہے، وہ تکلیف اٹھاتا ہے، وہ اپنے جسم کو بھی اذیت دیتا ہے، سارے معاملات جو ہیں ان سے قطع نظر کر کے، صرف نظر کرتے ہوئے اس کے پیش نظر ایک مقصد ہوتا ہے کہ آج اگر میں محنت کروں گا، آج اگر کوشش کروں گا، اپنے آرام اور سکون اور چین کو قربان کروں گا تو کل کو میرے پاس جو فصل آئے گی، جو جنس آئے گی، اس سے جو مجھے سال بھر کے لیے زندگی گزارنے میں آسانیاں ہو جائیں گی، وہ پھر ساری تکلیفیں بھی اٹھاتا ہے، وہ مشقتیں بھی اٹھاتا ہے، وہ قرض لے کر پھر کھاد بھی ڈالتا ہے، قرض لے کے پھر بیج بھی ڈالتا ہے، تاکہ آج محنت کی جائے گی تو اس محنت کا کل ہمیں ثمر ملے گا۔ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب دنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا کی زندگی کو آخرت کی کھیتی قرار دے کر یہ ترغیب دی گئی، یہ تعلیم دی گئی کہ اس دنیا کی زندگی میں اپنے آرام، اپنے چین کو قربان کر کے ہر وہ کام کر گزرو
جس کام کے کرنے سے تمہاری آخرت میں تمہیں نفع ملے، جس سے تمہاری آخرت میں تمہیں فائدہ ملے، تو اس آخرت کے فائدے اور آخرت کے نفع کے لیے تم ایسے کام کر جاؤ اور ایسی زندگی گزار جاؤ کہ جس طرح فصل اٹھا کر آدمی گھر میں لاتا ہے تو سکون سے اس کا وقت گزرتا ہے، تو یہ زندگی تو ختم ہونے والی زندگی ہے، جو نہ ختم ہونے والی زندگی ہے اس میں جب تمہارا واسطہ پڑے گا تمہاری وہ زندگی راحت کے اندر گزر جائے گی، وہاں پھر تمہیں کسی قسم کی کوئی دشواری اور دقت نہیں ہوگی۔ آج جو تکلیفیں اٹھاتے ہیں، حدیث شریف میں آتا ہے کہ قیامت کے دن جب اللہ تبارک و تعالی انہیں جزا دے گا، جنت کی نعمتوں اور بہاروں میں وہ مزے کریں گے، تو ان سے پوچھا جائے گا کہ بتاؤ دنیا میں تم نے جو دکھ اور تکلیفیں اور مصیبتیں اٹھائی تھیں آج تمہیں وہ یاد ہیں؟ تو وہ عرض کریں گے باری تعالیٰ جتنی بھی کلفتیں اور تکلیفیں اور دکھ اور مصیبتیں ہم نے پریشانیاں دنیا میں دیکھی تھیں، تیری نعمتیں اس قدر اعلیٰ اور افضل ہیں کہ آج ہمیں دنیا کی وہ ساری تکلیفیں جو ہیں وہ بھول چکی ہیں، اب ہمیں یاد نہیں رہا کہ ہم بھی کبھی دنیا میں کسی دکھ و تکلیف میں رہے ہیں، وہ دکھ انسان کے راحت میں بدل جائیں گے کب؟ جب اس نے وہ کام کیے ہوں گے جن کاموں کے کرنے سے بندے کی آخرت سنورتی ہے، آخرت جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے۔ اللہ کی رضا پہ راضی رہنا اور دکھوں اور مصیبتوں پر، پریشانیوں پر صبر کا دامن نہ چھوڑنا، اس کی جزا بہت بڑی ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ صابرین کا مقام کیا ہے، جو دکھوں اور مصیبتوں پر صبر کرنے والے ہیں، تکلیف آ جائے صبر کا دامن نہیں چھوڑتے۔ وبشر الصابرین، قرآن نے بھی فرمایا کہ بشارت ہے صبر کرنے والوں کے لیے۔ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جب کفار مکہ کی وہ تکلیف دہ باتیں جو دل آزاری کا سبب بنتی تھیں، جن سے بہت رنج پہنچتا تھا منافقین، اور جب یہ حضور کے دشمن ایسی گفتگو کرتے تھے تو ظاہر بات ہے کہ دل انور پہ رنجیدگی تو آتی ہے، اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا واصبر علی ما یقولون، کہ اے محبوب یہ جو دل آزار باتیں کرتے ہیں، ایسی گفتگو کرتے ہیں جس سے آپ کا دل رنجیدہ ہوتا ہے، تو اللہ کریم نے فرمایا واصبر علی ما یقولون، جو کچھ یہ کہتے ہیں اس پر آپ صبر کیجئے۔ یہ نہیں فرمایا کہ اے محبوب یہ تیرے دشمن ہیں میں انہیں تباہ و برباد کر دوں گا، بلکہ یہ فرمایا کہ اے محبوب ان کی تکلیف دہ باتوں پر آپ صبر کیا کریں۔ واصبر علی ما یقولون واحجرهم حجرا جمیلا، تو گویا کہ یہ تو دل آزار گفتگو پر صبر کرنے کا کہا گیا، اس سے پوری امت کو ایک تعلیم دی گئی، اسوہ حسنہ سامنے آ گیا کہ یہ تو دل آزار گفتگو ہے، اگر کسی بھی دکھ اور پریشانی میں کوئی صاحب ایمان جب مبتلا ہوتا ہے تو ان مصائب پر پھر وہ صبر کرتا ہے، ان مصائب پر وہ صبر کرتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام دیکھیے، سگے بھائی تھے وہ لے گئے اور جا کے تھپڑ مارا اور پھر کنویں کے اندر گرایا بھی، اور پھر الٹا جھوٹی گانی گھڑی کہ قمیص کو جو ہے پرندہ ذبح کر کے اس کا خون لگا لیا، اور حضرت یعقوب علیہ السلام سے آ کے کہا کہ یوسف کو تو بھیڑیا کھا گیا ہے۔ تو یہ بات تو آپ نے پہلے ہی فرما دی تھی، پیغمبرانہ شان دیکھیے نا، کہ جو بات انہوں نے از خود من گھڑت بات بنا کر پیش کرنی تھی، حضرت یعقوب علیہ السلام پہلے ہی ارشاد فرما رہے، جب بھائیوں نے کہا کہ یوسف کو ہمارے ساتھ بھیجیے، ارسلہ معنا غدا یرتع ویلعب،
وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. ابا جان آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ یوسف کو ہمارے ساتھ بھیجئے، کل ہم صبح سیر و تفریح پہ جائیں گے، اور آپ گھبرائیں نہیں، ہم ایک جتھا ہیں، 11 بھائی ہیں، ہم اس کی حفاظت کریں گے. بہت سے یعقوب علیہ السلام نے بیٹے کو بھیجا، مگر بھیجتے ہوئے کہا کیا؟ فرمائے انی اخاف ان یاکلہ الذئب، مجھے اس بات کا خوف اور اندیشہ ہے کہ کہیں یوسف کو بھیڑیا نہ کھا جائے. یہ اشارہ اور کنایا تھا کہ بات انہوں نے گھڑ کر بتانی تھی. پیغمبرانہ شان یہ تھی کہ تم یہ نہ سمجھنا کہ پیغمبر بے خبر ہوتا ہے، بے علم ہوتا ہے، کہ اگر یوسف یعقوب علیہ السلام کو پتا تھا کہ ایسا ہونا ہے تو پھر بھیجا کیوں؟ میں نے کہا بھیجا اس لیے کہ ادھر قضاء و قدر کا قلم چل چکا تھا، ایسا ہو کر کے رہنا تھا. تو فرمایا انی اخاف ان یاکلہ الذئب، مجھے اندیشہ ہے، خوف ہے کہ یوسف کو کہیں بھیڑیا نہ کھا جائے. اب وہی بات بنی کہ جب وہ آئے واپس تو آپ نے فرمایا میرا یوسف کہاں ہے؟ کہاں کہ ابا جان بڑے دکھ اور افسوس ہوا ہے، ہمیں بہت رنج پہنچا ہے کہ ہم اپنے سامان کے پاس بٹھا گئے تھے یوسف کو کہ رکھوالی کرو اور ہم ذرا دوڑ لگائیں. ہم نے جب دوڑ لگائی اور دوڑ لگا کر کے آئے تو دیکھا کہ یوسف کو جو ہے وہ بھیڑیا کھا گیا ہے. اب وہ قمیص ان کا جو انہوں نے اتارا ہوا تھا کنویں میں پھینکنے سے قبل، اس کو پرندہ ایک ذبح کر کے اس کا خون قمیص کو لگا لیا. تو یہ تو قدم قدم پر حضرت یعقوب علیہ السلام اشاروں سے ظاہر فرما رہے ہیں کہ تمہاری ساری من گھڑت کہانی میرے سامنے ہے. آپ نے اس قمیص کو جو انہوں نے لٹکائی ہوئی تھی، آپ نے اس کو جب کھول کے دیکھا اور آپ نے پھر ان سے فرمایا، بڑا عجیب قسم کا بھیڑیا تھا، بڑا سیانہ اور سمجھدار تھا، تو یوسف کو تو کھا گیا ہے مگر قمیص کہیں سے نہیں پھٹی. وہ کرتا صحیح سلامت ہے مگر بھیڑیا سیانہ تھا، ایسے طریقے سے اس نے یوسف کو کھایا کہ قمیص تو بچ گیا مگر یوسف کو کھا گیا. یہاں بھی یہ اشارہ تھا کہ جو کچھ تم نے کیا ہے یہ تمہارا ایک منصوبہ تھا اور من گھڑت بات تھی، جھوٹا افسانہ تھا جو تم نے گھڑا تھا. لیکن انہیں یہ نہیں فرمایا کہ تمہیں عذاب آ جائے، تم تباہ ہو جاؤ، تم برباد ہو جاؤ. تو پیغمبرانہ شان کیا تھی؟ فرمایا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصف، اللہ ہی میرا بہترین مددگار ہے. اور فرمایا جو کچھ تم نے فسانہ گھڑا ہے، میرے یوسف کے ساتھ تم نے جو کچھ کیا ہے، آپ نے فرمایا اس پر میں صبر جمیل کروں گا. صبر جمیل، صبر کی اعلیٰ ترین قسم، ایسا صبر کہ دنیا اس پہ رشک کرے. اسی لیے کربلا کے اندر جو واقعہ ہوا اس کو آپ دیکھ لیں کہ کربلا شریف میں وہ کون سا ظلم ہے جو نہیں ہوا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی جب شہادت کی حضور نے خبر دی تھی، تو وہاں حضور نے جب خبر دی تو حضور نے فرمایا ان امتی ستقتل ابنی ہذا، میری امت میرے اس بیٹے کو، بے اردن یقال لہا کرب بلا، میری امت میرے اس بیٹے کو ایسی سرزمی پہ شہید کرے گی جس کا نام کربلا ہوگا. کربلا ہوگا اور میرا حسین شہید کیا جائے گا. اور جب شہادت کی خبر دی تو حضور نے دعا کیا فرمائی؟ یعنی صبر کی ایک اہمیت ہے، اس کی جزا آخرت کے اندر ہے. میں اب عرض کرتا ہوں، میرا موضوع یہ ہے کہ دنیا کی زندگی میں ہمیں ایسے دن اور رات گزارنے چاہیے کہ جس سے ہماری وہ زندگی اچھی ہو جائے جہاں مرنے کے بعد ہم نے جا کر ہمیشہ رہنا ہے. اس کے لیے تھوڑی سی محنت کرنی پڑتی ہے، وہ محنت صبر کے حوالے سے گفتگو میں آج کر رہا ہوں. کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر دی تو حضور نے یہ دعا تو نہیں فرمائی کہ میرا حسین شہید ہونے سے بچ جائے، قضاء و قدر کا قلم جو ہے وہ چل چکا تھا، یہ ایسا ہو کر کے رہنا تھا. دنیا کو یہ تلقین ہونی تھی
کہ دین کی سربلندی کے لیے، اعلائے کلمۃ الحق کے لیے بڑی سے بڑی قربانی بھی دینی پڑی، تو یہ خاندان نبوت کا یہ شیوا ہے، اور حق کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ دینا اور دین اسلام کی آبیاری کرنا، یہ حضور کے اہل بیت کی شان تھی، یہ ہو کر کے رہنا تھا۔ حضور نے دعا فرمائی، مگر دعا کیا فرمائی یہ قابل توجہ بات ہے۔ یہ تو نہیں دعا مانگی کہ میرا حسین شہید ہونے سے بچ جائے، بلکہ دعا کیا فرمائی، شہادت کی خبر دی، اور دو دعائیں دیں پھر حضور نے امام حسین رضی اللہ عنہ، فرمایا اللہم اعطل حسین اجرم وصبرا۔ یہاں بھی وہی بات آ گئی جو حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمائی تھی، فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون۔ 12 سپارہ ہے سورہ یوسف ہے۔ یہاں حضرت امام علی مقام کی شہادت کی حضور خبر دیتے ہیں، تو حضور یہاں بھی وہی انداز حضور نے اختیار فرمایا، فرمایا اللہم آتل حسین صبرا واجرا۔ اے میرے رب کریم، جب آزمائش اور ابتلا کی گھڑیوں میں میرا حسین کربلا میں گھیرا جائے، ان نازک لمحات میں میرے حسین کو صبر بھی دینا، میرے حسین کو اجر بھی دینا۔ یہ دو دعائیں تھیں حضور کی، صبر اور اجر، صبر بھی دینا اور اس صبر پر اجر بھی دینا۔ اب یہ صبر جو ہے، تکالیف پر، مصائب پر صبر کرنا، تو امام حسین نے پھر صبر ہی کیا کیونکہ حضور نے دعا فرمائی تھی۔ تو دکھوں اور مصیبتوں پر، آزمائش پر جب صبر ہوتا ہے، تو آزمائش انسان پر کئی طرح سے آتی ہے۔ یہ ہماری بڑی ہی ناسمجھی اور کج فہمی ہے کہ اگر کوئی تکلیف، بیماری یا پریشانی تکلیف آئے، ہم یہ سمجھتے ہیں اور ایسے نازیبا جملے ہماری زبان سے نکل جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کون سا گناہ ہو گیا ہے کہ میں تو پکڑ میں آ گیا ہوں، پتہ نہیں کون سا میں گناہ کر بیٹھا ہوں۔ حالانکہ معاملہ ایک اور نوعیت کا بھی ہے جو قرآن مجید میں فرمایا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ اللہ کریم فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں دوسرے پارے میں، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم تمہیں ضرور آزماتے ہیں۔ تو بعض اوقات انسان پر بیماری، تکلیف، دکھ اور مصیبتیں آتی ہیں، وہ بندے کے لیے آزمائش بن کے آتی ہیں، آزمائش بن کے آتی ہیں، اور ان آزمائشوں میں جو پورا اترتا ہے، صبر اور استقامت اور استقلال کا دامن نہیں چھوڑتا، ان میں سے استقامت کے ساتھ گزر جاتا ہے، پھر ان تکلیفوں پر اللہ تعالیٰ جو جزا دیتا ہے، وہ سارے دکھ، وہ ساری تکلیفیں، وہ ساری پریشانیاں انسان کی ایسے ختم ہو جاتی ہیں کہ اسے پھر یاد بھی نہیں رہتا کہ مجھے زندگی میں کوئی دکھ آیا تھا، زندگی میں کوئی دکھ آیا تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، تمہاری آزمائش کریں گے، خوف دے کر، بھوک دے کر، تمہاری جانوں کا نقصان کر کے، تمہارے پھلوں کا نقصان کر کے تمہیں ہم آزمائیں گے، اور جو اس آزمائش میں پورا اترے گا، فرمایا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، یہ ہے اصل نقطہ جو بندہ مومن کی شان ہے۔ قرآن مجید میں جو ایمان والوں کی صفات کا تذکرہ آیا، وہاں صابرین کا بھی لفظ آیا، صابرات کا بھی لفظ آیا، الصابرین والصابرات، صبر کرنے والے ایمان والے مرد اور صبر کرنے والی ایمان والی عورتیں۔ تو صبر جو ہے، اس کی اہمیت بیان فرمائی۔ اللہ کریم فرماتے ہیں ہم تمہیں آزمائیں گے، تمہاری جان کا نقصان ہو جائے گا، مال کا بھی نقصان ہوگا، تمہاری فصلوں اور پھلوں کا بھی نقصان ہوگا۔ تو بعض اوقات یہ نقصان تمہاری آزمائش کے لیے ہوتے ہیں، اور جو ان آزمائشوں میں پورا اترتا ہے، فبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ، انہیں جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے، کوئی دکھ پہنچتا ہے، کوئی رنج پہنچتا ہے، کوئی تکلیف پہنچتی ہے،
پھر وہ صبر کا دامن تھام لیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا سے پھر وہ صبر کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کے لیے بشارت ہے، ان کے لیے خوشخبری ہے جو تکلیف اور مصیبتوں پر صبر کرتے ہیں. قالو، اور یہ کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور ہمیں لوٹ کر اللہ ہی کی بارگاہ میں جانا ہے. شہید جب جان کا نذرانہ دیتا ہے نا، اس میں فلسفہ کیا ہے؟ فلسفہ یہ ہے کہ شہید جب اللہ کے راستے میں جان دیتا ہے نا، تو بظاہر ایک جان قربان کرتا ہے، اپنی زندگی تو ایک مرتبہ انسان کو ملتی ہے، دوبارہ تو نہیں ملتی. تو زندگی جب ملی اور پھر اس زندگی کو اللہ کے نام لگایا، جام شہادت نوش کیا، جان قربان کر دی. اب اسی لیے کسی نے اس کا نقشہ کھینچا ہے کہ شہید جب رضائے الہی کے لیے اپنی جان دے، یہ شرط ہے رب کو راضی کرنے کے لیے، کسی اور غرض و غائز سے نہیں، پیش نظر اللہ کی رضا ہو، تو رضائے الہی کے لیے جب اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی جل مجد الکریم اس اللہ کے راستے میں جان قربان کرنے والے کو جزا یہ دیتا ہے، تو نے میری خاطر میرے راستے میں اپنی جان دی ہے، تو عین شہادت کے وقت اللہ تبارک و تعالی اسے اپنا دیدار عطا فرماتا ہے. جس کے لیے وہ جان دے رہا ہے، یہ بڑے لطف کی بات ہے، ذرا غور سے سنیں، جس کے لیے جان دے رہا ہے اللہ تبارک و تعالی تمام حجابات اٹھا کر اسے اپنا دیدار عطا فرماتے ہیں. اللہ کریم فرماتے ہیں، میرے بندے، تو نے اپنی جان میرے لیے قربان کی ہے، تو دیکھ میں نے اپنا حسن بے نقاب کر دیا ہے، جی بھر کے میرے جلووں کا دیدار کر دے. اسی لیے تو شہید کو اللہ تبارک و تعالی کا دیدار کرایا جاتا ہے. تو یہ اللہ کے راستے میں جب جان دیتا ہے تو پھر وہ کیا کہتا ہے؟ شاعر کہتا ہے کہ دراصل جان دی ہے اللہ کے لیے، تو پھر اس کی رگ رگ سے آواز آتی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. کسی کو اللہ بیٹا دے اور بیٹا ملتے ہی وہ فوت ہو جائے، تو پھر بندہ مومن یہ کہتا ہے کہ اسی کی عطا تھی، اسی نے لے لیا. انا للہ و انا الیہ، جان دی ہوئی اسی کی تھی، بیٹا اسی نے دیا تھا، لے لیا ہے، اس کے خزانوں میں کمی نہیں، وہ اور دے گا. یہ ہے بندہ مومن، تکلیفوں پر، مصیبتوں پر، دکھوں پر بندہ صبر کرتا ہے، اور جب صبر کرتا ہے پھر جب جزا ملتی ہے تو سارے دکھ ایسے بھول جاتے ہیں کہ اسے زندگی کا کوئی دکھ پھر باقی یاد نہیں رہتا. وبشر الصابرین الذین اذا صابر، دیکھیے آپ نے ٹی وی پہ دیکھا ہوگا، یہ جب پرائم منسٹر آتا ہے، پریزیڈنٹ آتا ہے، تو جب فوج اس کو سلامی دیتی ہے، یا کوئی اعلیٰ عہدے والا آتا ہے تو پریڈ ہوتی ہے، اس کو سلامی دی جاتی ہے، بڑی شان کے ساتھ وہ کھڑا ہوتا ہے، پوری فوج اس کے آگے سے جب گزرتی ہے، یہ ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا جاتا ہے، سلامی دی جاتی ہے. اب یہ صبر ایک ایسا عمل ہے دنیا کے اندر تکلیف اور دکھ اور مصیبتوں پر، ایسا عمل ہے کہ قیامت کا دن جب ہوگا، قرآن مجید فرماتا ہے کہ جنت کے دروازے پر دونوں طرف ملائکہ کھڑے ہو جائیں گے، دونوں طرف ملائکہ کھڑے ہوں گے، صفے بنی ہوگی، اور درمیان میں سے ایک راستہ ہوگا، اس راستے میں کون گزریں گے؟ جنہوں نے دکھوں پر، مصیبتوں پر، آزمائشوں میں صبر کیا ہوگا، بڑے دکھ اس نے سہے مگر برداشت کیے، صبر کا دامن نہیں چھوڑا، بے صبری کا جملہ زبان سے نہیں بولا، نہ اپنے عمل سے بے صبری کی. جب وہ صبر کرنے والے جنت میں داخل کیے جائیں گے، ان کی صف الگ کر دی جائے گی،
اور دونوں طرف ملائکہ کھڑے ہو جائیں گے اور درمیان میں سے صابرین گزریں گے، صابرات گزریں گی، اور فرشتے کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، دنیا کی تکلیفوں پر تم صبر کرتے رہے، آج اس کی بدولت تمہیں سلامی دی جا رہی ہے. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، یہ ہے وہ نقطۂ کمال. فرمایا فنعم عقب الدار، وہ دیکھو، وہ دیکھو جنت میں اللہ نے تمہارا گھر کتنا عرفہ اور اعلیٰ بنایا ہے. فنعم عقب الدار، دار گھر کو کہتے ہیں عربی. فنعم عقب الدار، تمہارا عاقبت اور آخرت کا گھر جو ہے وہ اللہ نے بڑا ہی اچھا بنایا ہے، سلامی بھی دی جائے گی، انہیں بشارتیں بھی دی جائے گی. تمہارا اللہ نے گھر، عاقبت اور آخرت تمہاری ایسی سواری کہ تمہارا آخرت کا گھر اللہ نے بڑا افضل بنایا. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، تو صبر کرنا تکلیفوں اور مصیبتوں پر. اللہ تبارک و تعالی انہیں اجر عطا فرماتا ہے. تو گویا نیک اعمال کی دنیا کے ساتھ وابستہ رہنا، پچھلے جمعے میں نے یہی تمہید باندھی تھی کہ قبر جو ہے یہ آخرت کے مرحلوں میں سے، حشر کے مرحلوں میں سے قبر پہلا مرحلہ. ہر آدمی کی موت کے ساتھ ہی اس کا حشر شروع ہو جاتا ہے. تکلیفوں پر صبر اٹھانے کے بارے میں آپ نے سنا، دراصل تمیدی گفتگو ہے، اور میں بیان یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس دنیا کی زندگی میں ہم اپنے معمولات پر نظر ثانی کریں، میں بھی اور آپ، ہم سب سوچیں کہ ہم اس دنیا میں آئے کس کام کے لیے تھے، ہمیں دنیا میں کیوں بھیجا گیا، کیا جس مقصد کے لیے ہمیں بھیجا گیا تھا اس مقصد تک پہنچنے کے لیے ہم نے کوئی سفر بھی شروع کیا یا نہیں کیا. یہ اس قرآن بھی کہتا ہے نا، قرآن بھی کہتا ہے خوشخبری ہے، بشارت ہے، مژدہ جاں فضا ہے ان لوگوں کے لیے جو دنیا بنانے کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت بھی بناتے ہیں. دنیا بنانے کے ساتھ اپنی آخرت بھی بناتے ہیں. اسی لیے دیکھیے نا، اللہ تبارک و تعالی نے دن بنایا ہے کام کاج کے لیے، رات بنائی ہے آرام کے لیے. دن بھر محنت و مشقت کرو، رزق حلال کماؤ، تگو دو کرو، اور رات پھر تمہارے آرام اور سکون کے لیے بنائی ہے. پھر رات کو آرام و سکون اور دن بھر کی تھکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں، صبح جب آدمی اٹھتا ہے پھر تازہ دم ہو کے پھر اس کی زندگی کی تگ و تال شروع ہو جاتی ہے. جی یہ 24 گھنٹے دن اور رات اللہ کریم نے جو بنائے ہیں، اس میں پھر اللہ تبارک و تعالی نے 24 گھنٹوں کے اندر، دن اور رات کے اندر، پھر 5 وقت اللہ تبارک و تعالی نے ایسے متعین فرمائے ہیں کہ اللہ کریم نے فرمایا 24 گھنٹے آرام بھی کرو، کام کاج بھی کرو، مگر 5 وقت ایسے ہیں کہ ان 5 اوقات میں میرے دربار میں، میری بارگاہ میں حاضری دیتے رہو، تمہارا وہ جہان اچھا ہو جائے گا جس جہان میں تم نے ہمیشہ رہا. دنیا کے کاموں کے لیے بندہ وقت نہیں نکالتا، کتنا بھی کاروباری آدمی ہو جس کو کاروبار سے فرصت ہی نہیں. 3-3، 4-4 فون دفتر میں پڑے، ایک کان کے ساتھ لگایا، دوسرے کو کہتے ذرا ہولڈ کرو. یعنی اس قدر کاروباری مصروفیات، بندہ تو مصروف ہے، مصروفیت تو ختم نہیں ہوگی، یہ تو زندگی بھر نہیں ہوگی، یہ تبھی ختم ہوگی جب آنکھیں بند ہو جائیں گی، دھڑکن بند ہو جائے گی. تو دین ہم سے ایک تقاضا کرتا ہے، دین ہمیں یہ کہتا ہے کہ دیکھو تم یہ کہتے ہو کہ جناب بہت مصروف زندگی ہے میری، مجھے تو نماز کی فرصت ہی نہیں ملتی، میرے تو کام ہی پورے نہیں ہوتے. تو پھر ایک سوال سب کو سن لینا چاہیے، پھر ہمارا ضمیر ہمیں پکارتا ہے کہ جب تمہاری آنکھیں بند ہوں گی تو کون کام کرے گا تمہارا،
ये तो कहते हो जनाब मेरे छोटे छोटे बाल बच्चे ने, तो जब आंखें बंद होंगी तो फिर एक दिन का बच्चा माँ भी छोड़ के जाती है, वो भी तो पल जाता है। और एक बुजुर्ग ने तो कमाल दर्जे की बात लिखी, लेकिन ये हर आदमी के बस की बात नहीं। ये तवक्कुल जो है ना, जिस तरह सबर पे मैंने आज गुफ्तगू की है, एक खूबी है तवक्कुल, अल्लाह पे तवक्कुल करना। कुरान तो ये तालीम देता है, मैं यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुहु, जो अल्लाह पे तवक्कुल करता है अल्लाह उसे काफी हो जाता है। लेकिन ये तवक्कुल जो है, ये तो बड़ी आला दर्जे की खूबी है, ये तो खाल खाल मिलती है बंदे को। और जिनका तकवा और जिनका तवक्कुल आला दर्जे का था, फिर वो ये फरमाते थे कि कल की रोजी कल मिलेगी, कल की रोजी कल मिलेगी। किसी ने पूछा, हजरत कल के लिए कुछ संभाल लें, सारा ही बांट दिया आपने, जो जेब में था जेब उल्टी करके निकाल के दिखा दिया, देखो मेरी जेबें खाली हो गई। भाई हर बंदा तो ये नहीं कर सकता, पहले अपने ईमान को ऊपर लेके आओ, कामिल दर्जे पे ले आओ, फिर अपने अंदर वो औसाफ पैदा करो जो बंदा मोमन के औसाफ है, उनमें से फिर तवक्कुल आला दर्जे का ये है कि सब कुछ निकाल दिया, कहा कल क्या बनेगा। और मैं कुत्ता सुबह को निकलता है, शाम को वो भी भूखा नहीं सोता, परिंदे सुबह को निकलते हैं घोंसलों से, शाम को वो भी सैर होके अपने घोंसलों में वापस आते हैं। तो ये तवक्कुल की आला तरीन मंजिल है ना, तो हम इसकी खैरात जरूर मांगते हैं अल्लाह तबारक व तआला कि किसी न किसी दर्जे में हमें तवक्कुल मिल जाए, हमें कनात मिल जाए। जिस तरह सबर एक खूबी है, तवक्कुल एक खूबी है, इसी तरह मोमन की सिफात में से कनात भी एक खूबी है, कनात भी एक खूबी है। दुनिया की दौड़ लगी हुई है और कनात कहते हैं थोड़े पर सबर करना, थोड़े पर। तो आज कोई नहीं करता थोड़े पे सबर, कनात। ये औलिया अल्लाह जो मजारात में आपको आराम फरमा नजर आते हैं, ये तमाम औसाफ हमीदा इनमें पाए जाते थे, कनात भी इनके अंदर पाई जाती थी, तवक्कुल भी इनके अंदर पाया जाता था, अल्लाह की रजा पे राजी रहना भी इन्हीं के अंदर पाया जाता था। जब ये कामिल मोमन बने तो फिर देखिए आखिरत का जहान कैसे अच्छा बना। आज अगर देखना चाहें तो अली हजवेरी के मजार पे आज भी देखें, आज भी देखें, कुरान पढ़ा जा रहा है। तो बंदे मोमन के अंदर ये औसाफ होने चाहिए। तो हम तो कमजोर लोग हैं, छोटे दर्जे के लोग हैं, लेकिन उसका शुक्र है कि उसने मुसलमान बनाया, हुजूर का कलमा नसीब किया, कुरान जैसी अजीम हमें नेमत दी। तो अब हमें कम से कम ईमान का तकाजा और मुसलमान होने का ये तो इब्तदाई तकाजा है कि उस जहान की हमें फिक्र करनी चाहिए जहां मरने के बाद हमने जाना है। ये जिंदगी इसीलिए मिली। वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, क्या तुमने ये गुमान कर लिया है कि तुम बेमकसद पैदा किए गए हो। तो पांच वक्त की हाजिरी कम अज कम मैं आपसे अर्ज करता हूं, कम अज कम कोई बंदा अगर ये चाहता है कि मैं दीन के साथ वाबस्ता हो जाऊं, अल्लाह से मेरा ताल्लुक पुख्ता हो जाए, मैं अल्लाह का बंदा बन जाऊं, तो उसके लिए पहली मंजिल और पहला सबक और पहला दर्श जो है वो पंच वक्ता नमाज है। जमात से नहीं पढ़ सके घर पढ़ो, किसी उजर की वजह से मस्जिद में नहीं आ पाए तो घर पे पढ़ो, दुकान पे पढ़ो, दफ्तर पे पढ़ो। मोमन की शान तो यही है कि अजान की आवाज कान में पड़े तो फिर आखिरत की फिक्र, बाकी 24 घंटे दुनियावी उमूर के निभा के लिए दिन भी दिए रातें भी दी। आप देखते हैं कि मिलों के मंदिर कहते हैं जिसकी रात की शिफ्ट है, जिसकी दिन की शिफ्ट है, उन सारी शिफ्टों के लिए टाइम भी निकल आता है। मसरूफ तरीन जिंदगी हो, फौतगी की खबर सुनकर भी बंदा पहुंचता है, शादी और गमी भी तकरीबात में भी शरीक होता है, जब वहां वक्त निकल आता है तो क्या नमाज के लिए हमें वक्त नहीं निकालना चाहिए। ये है सबक आज के जुमे का कि दीन के साथ वाबस्ता होना और पुख्ता होना, उसके लिए कुछ अलामतें भी चाहिए। अगर दीन का कोई अलंबरदार है, दीन की बात करता है, फिर वो नमाज पढ़ता हुआ दिखाई भी देना चाहिए।
پھر اس کے ساتھ دین کے ساتھ وابستگی ہونی چاہیے، کم از کم جب گزر رہا ہو تو دیکھنے والا یہ کہہ تو سکے کہ یہ رسول اللہ کا غلام جا رہا تو اپنے اندر تبدیلیاں لانا اور بدلنا اپنے آپ کو، تغیر اور تبدل، اسی کام کے لیے انبیاء تشریف لائے، اسی کام کے لیے مرسلین آئے، اور قیامت تک حضور کے غلاموں کی یہ ذمہ داری ہے، وہ ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، جو میں نے آیت کریمہ پڑھی تھی، اسی تمہید کے لیے پڑھی تھی، تلاوت کی تھی، قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو بھی آخرت کی تیاری کے لیے تیار کرو اور اپنے بیوی بچوں کو بھی آخرت کی فکر دلاؤ کہ یہاں ہمیشہ نہیں رہنا، جانا ہے، بیٹا بیٹی، بہن ماں، بزرگ بھائی بیٹے، اس جہان کے لیے بھی کچھ کر لو جس جہان میں مرنے کے بعد ہم نے جا کے رہنا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اعمال صالح کی توفیق دے. وما علینا